बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दोस्तों, आज आपको एक सबक आमोज़ वाक़या सुनाते हैं जो कि आपकी ज़िंदगी को संवार देगा, आपके लिए बहुत ही अच्छा और फ़ायदेमंद साबित होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। तो शुरू करते हैं। हज़रत शेख अहमद बिन साबित मगरबी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मैं एक दिन दुरूद पाक के मतलब किताब लिखते हुए दीवार के साथ पुश्त लगाकर किबला रू बैठा था। कलम मेरे हाथ में और तख्ती गोद में थी। मुझे नींद आ गई। मैंने आलम रोया में देखा कि खाली ज़मीन में हूँ, कोई इमारत वगैरह नहीं है, जबकि कुछ लोग जामिया मस्जिद के दरवाजे में मौजूद हैं और बाकी मस्जिद के अंदर हैं। मैं अंदर गया और देखा कि बैठने की कोई गुंजाइश नहीं है। एक आदमी ने इशारा किया। मैं उसके पास गया और मैंने अपने दाएं तरफ एक नौजवान को जो नहायत हसीनो जमील था देखा। उसका नूरानी चेहरा देखकर मैं बेहद मुतासर हुआ और मुझे शौक़ पैदा हुआ। मेरे दिल में ख्याल आया इसका नामो नसब पूछूं। मैंने उससे कहा, तुझे अल्लाह ताला और उसके प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम देकर पूछता हूँ कि आपका नाम क्या है और आपका नसब क्या है। उसने कहा, आपको मेरा नामो नसब मालूम करके क्या हासिल होगा। मैंने कहा, मेरी नज़र में आप नेक आदमी हैं और मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ। उसने कहा, मेरा नाम रुमान है और मेरा नसब ये है कि मैं फरिश्ता हूँ। मैंने कहा, तुझे 1,24,000 नबियों का वास्ता देकर पूछता हूँ कि आपका नामो नसब क्या है। ये सुनकर कहा, ए अल्लाह के बंदे, मेरा नाम रुमान है और मैं मलाइका कराम से हूँ। फिर मैंने तीसरी बार पूछा तो उसने तीसरी बार भी यही बताया। मैंने पूछा कि आप आदमियों में क्यों आए हैं। फरमाया, ये जो आपको नजर आ रहे हैं ना, ये सब फरिश्ते हैं। मैंने कहा, मैं आपकी सोहबत में रहना चाहता हूँ। उसने कहा, क्या आप हमेशा सोहबत में रहना चाहते हैं। मैंने इस बात में जवाब दिया। उसने कहा, नहीं, आप एक घड़ी भी मेरे साथ नहीं रह सकते, लेकिन मैं आपको एक ईमानदार जिन और जिनिया के साथ कर देता हूँ जो आपके साथ रहेंगे। मैंने कहा, हाँ, और मैं दिल में ख्याल किया और मेरे दिल में ख्याल आया कि जिनके साथ रहेंगे तो मेरी हिफाजत करेंगे और मेरे दुश्मनों पर कहर करेंगे। फरिश्ता ने 2 जिन्नों को आवाज़ दी। वो जिन और जिनियाँ फौरन हाजिर हो गए। उसने हुक्म दिया कि हमेशा इसके साथ रहो। तो जिन्नों ने अर्ज़ की, ये शख्स चाहता है कि हमारी वजह से लोगों पर कहर और ज़्यादती करें। हमें इस पर कुदरत नहीं है। ये तो क़ज़ा के सामने हायल होने वाली बात है जो नामुमकिन है। मुझे यह सुनकर नफ़रत सी पैदा हो गई और मैंने कह दिया, मुझे आपकी सोहबत की ज़रूरत नहीं है। और उस फरिश्ता से अर्ज़ की, हुजूर, ये तो फरमाएं कि इन फरिश्तों में कौन कौन से फरिश्ते हैं, कौन कौन से मलाइका हैं। फरमाया, इनमें जिब्राईल अलैहिस्सलाम, मीकाईल अलैहिस्सलाम, इसराईल अलैहिस्सलाम
اور اسرائیل علیہ السلام ہیں۔ میں نے اللہ تعالیٰ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ دے کر کہا، آپ مجھے جبرائیل علیہ السلام دکھائیں جو ہمارے آقا حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محبت کرنے والے ہیں۔ اچانک محراب کے پاس سے آواز آئی، اے اللہ تعالیٰ کے بندے، میں جبرائیل یہاں ہوں۔ میں نے دیکھا کہ وہ حد درجہ حسین و جمیل ہیں، بہت خوبصورت ہیں۔ میں نے سلام عرض کیا اور ان پر لوٹ پوٹ ہو گیا۔ میں نے دعائے خیر کی طلب کی، آپ نے دعا فرمائی۔ تب میں نے قسم دے کر عرض کی کہ آپ مجھے کوئی نصیحت فرمائیں جس سے مجھے فائدہ ہو۔ فرمایا، تیرے سامنے ایک بیہودہ امر آئے گا، اس سے بچے رہنا اور امانت کو ادا کرو۔ پھر میں نے واسطہ دے کر عرض کی کہ میں میکائیل علیہ السلام کی زیارت کرنا چاہتا ہوں۔ یک لخت ان بیٹھے ہوئے حضرات میں سے ایک بولے، میں ہوں میکائیل۔ میں ان کے پاس حاضر ہوا اور دست بوسی کرنے کے بعد دعا کی درخواست کی۔ انہوں نے دعا فرمائی۔ میں نے عرض کی کہ مجھے کوئی مفید نصیحت کیجیے۔ فرمایا، عدل کرو اور عہد کو پورا کرو۔ میں نے سوال کیا کہ میں سیدنا اسرافیل علیہ السلام کی زیارت کرنا چاہتا ہوں، تو دیکھا کہ ان میں سے ایک صاحب کھڑے ہوئے اور کہا، میں ہوں اللہ تعالیٰ کا بندہ اسرافیل۔ ان کا چہرہ پر نور تھا۔ میں نے آگے جا کر دست بوسی کی اور دعائے خیر کی طلب کی۔ انہوں نے دعا فرمائی۔ پھر مجھے خیال آیا کہ واقعی یہ فرشتے ہیں یا میں غلطی پر ہوں۔ اسرافیل کیسے ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ حدیث پاک ہے کہ اسرافیل علیہ السلام کا سر عرش تک ہے اور پاؤں ساتوں زمین کے نیچے تک ہیں۔ یہ خیال آتے ہی دیکھا کہ اسرافیل علیہ السلام اٹھ کھڑے ہوئے، سر آسمانوں تک اور پاؤں زمین کے نیچے دھنس گئے۔ تو میں ان سے لپٹ گیا اور عرض کی، 1,24,000 نبیوں کا واسطہ دیتا ہوں کہ آپ اس پہلی صورت میں آ جائیں۔ میں مانتا ہوں کہ آپ واقعی اسرافیل علیہ السلام ہیں۔ میں نے عرض کی، مجھے کوئی مفید نصیحت فرمائیں۔ تو فرمایا، دنیا کو چھوڑ دیں، اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہوگی۔ میں نے واسطہ دے کر عرض کی، میں اسرائیل علیہ السلام کی زیارت کرنا چاہتا ہوں۔ فوراً ایک بہت ہی حسین و جمیل صاحب اٹھے اور فرمایا، میں ہوں اللہ تعالیٰ کا بندہ اسرائیل۔ میں حاضر ہوا اور دست بوسی کر کے دعا خیر کی درخواست کی۔ آپ نے دعا فرمائی۔ آخر میں نے ایک التجا پیش کی کہ حضور، جان تو آپ ہی نے نکالنی ہے، لہذا میں اللہ تعالیٰ اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ دے کر عرض کرتا ہوں کہ آپ میری جان نکالتے وقت مجھ پر نرمی کریں۔ فرمایا، ہاں، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت سے درود پاک پڑھا کریں۔ میں نے کہا، حضور، آپ مجھے کوئی مفید نصیحت عرض کریں۔ فرمایا، لذتوں کو توڑنے والی، بچوں کو یتیم کرنے والی، بھائیوں بہنوں میں جدائی ڈالنے والی موت کو یاد رکھا کریں۔ اس پر میں بیدار ہو گیا
اور امید رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان حضرات کی دعاؤں سے مجھے نفع دے گا اور ان کی نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے کر موت کے وقت آسانی عطا فرمائے گا اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے دونوں جہان میں انعام کرے گا۔ تو دوستو، آپ نے سنا کہ درود پاک کے کتنے فضائل ہیں، کہ درود پاک سے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بہت سے انعامات ملتے ہیں۔ تو پلیز جتنا ہو سکے زیادہ سے زیادہ درود پاک کو پڑھا کریں، جس سے آپ کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بہت فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری یہ آج کا جو ہم نے واقعہ سنایا ہے، اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو پلیز کمنٹ میں ہمیں بتائیں کہ آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا، اور مزید اس طرح کے اسلامی واقعات کو سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاکم اللہ۔